الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا خاتم النبیین۔ محترم دوستو، بھی فیس بک کی اپنی آفیشیل آئی ڈی مبشر حسین کے اوپر میں لائیو ہوں، اور آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کا لنک شیئر کر دیں، کوشش کریں کہ اس ویڈیو کو آپ واٹس ایپ کے اوپر بھی شیئر کریں، تاکہ ایک چھوٹا سا پیغام ہے وہ آپ کے گوش گزار کرنا ہے، تو دیگر دوست بھی اس میں شرکت کر سکیں۔ آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اس ویڈیو کو شیئر کریے گا، اور اول تا آخر آپ ہمارے ساتھ شریک رہیں، اور یہاں پر ایک چھوٹا سا پیغام دینا ہے جو بہت ضروری ہے، اور وہ پیغام آپ تک پہنچانا ضروری ہے۔ تو اس ویڈیو کا لنک جو ہے نا شیئر کر دیں، اور آپ ہمارے ساتھ رہیں۔ آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو یا کوئی آپ چیز پوچھنا چاہیں تو آپ کمنٹ کر دیں، میں کوشش کرتا ہوں اس کا جواب دوں۔ آئیے جی، اپنی گفتگو کا آغاز کرتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ دن قبل ایک 11ویں خلیفہ ہونے کے دعوے دار نے اعلان کیا، اور لوگوں کی توجہ اپنی طرف مبذول کروائی، اور سوشل میڈیا کے اوپر بہت زیادہ شور بھی مچا، اور الحمدللہ یہ جب اس نے اعلان کیا تھا تو جس شخص نے ویڈیو وہ بنائی تھی، تو اتفاق سے اسی وقت وہ ویڈیو مجھے مل گئی۔ سمجھ لیں کہ چند منٹ کے بعد ہی وہ ویڈیو میرے تک پہنچ گئی تھی، اس کا جو دعویٰ تھا پہنچ گیا تھا۔ تو اس کے اوپر پھر ہم نے اپنا تبصرہ بھی کیا اور مواقبہ کیا، تو الحمدللہ وہ جو نا ابھی پکڑا گیا ہے ساہیوال۔ یہاں پر یہ بھی عرض کرنا ہے کہ اس قسم کے دعوے داران جو ہیں وہ بڑی تیزی کے ساتھ سامنے آ رہے ہیں، بڑی تیزی کے ساتھ، اور
اگر ہم اس کی تہہ تک پہنچیں کہ آخر کون سی ایسی وجہ ہے کہ کس وجہ سے یہ لوگ دعویٰ کرتے ہیں اور کیوں کرتے ہیں، اس کی تہہ تک پہنچا جائے تو کچھ چیزیں سامنے آتی ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ان کو دعویٰ کرنے کے اوپر مجبور آپ لوگ کرتے ہیں، آپ لوگ ہیں جو آپ لوگ ان کو دعوے کرنے کے اوپر مجبور کرتے ہیں، ہماری عوام، ہماری عوام ان کو دعوے کرنے کے اوپر مجبور کرتی ہے۔ آپ لوگ ان کو داد دیتے ہیں، آپ لوگ ان کو تھپکی دیتے ہیں، آپ لوگ کہتے ہیں شاوہ شاوہ صوفی جی کیا ہی بات ہے، آپ تو وقت کے کتب بن گئے ہیں، گوس بن گئے ہیں، بہت بڑے ولی اللہ ہو گئے ہیں آپ۔ آپ لوگ تھپکیاں دیتے ہیں، آپ لوگ جا کے ان سے دم کرواتے ہیں، یہ چھو منتر، پھر یہ جو لوگ ہیں چھو منتری، تو ان کو جو ہے نا ان کے حوصلے بلند ہوتے ہیں، جب حوصلے ان کے بلند ہوتے ہیں تو یہ پھر دعوے کرتے ہیں۔ اور اس میں سب سے بڑا کردار ان کے دعووں کے اندر آپ لوگوں کا ہے، ہماری عوام کا ہے، ہمارے جاہل لوگوں کا کردار سب سے بڑا ہے۔ تو اگر آپ ان کا دروازہ بند کرنا چاہتے ہیں تو اس کا ایک بہترین طریقہ یہ ہے کہ یہ جو جاہل ہیں جاہل، ان کو اویئرنس دیں۔ چونکہ اب یہ دیکھیں فیس بک کے اوپر میں یہاں لائیو ہوں، اب یہ جاہل لوگ ان کی جانے بلا کے فیس بک کیا چیز ہے، ان کی رسائی یہاں تک نہیں ہوتی، فیس بک کے اوپر، یوٹیوب کے اوپر یہ چیزیں ان تک پہنچتی نہیں، یہ پیغام ان تک پہنچتا ہی نہیں ہے۔ اب کرنا یہ ہے کہ آپ لوگ ان پیغامات کو پہنچائیں، آپ ایک سیڑھی بنیں، آپ یہ ایک تبلیغ کا، ایک درس و تدریس کا ایک ذریعہ بنیں، آپ لوگ ان تک یہ پیغام پہنچائیں۔ آپ اپنے قریبی حلقے کو اگر دیکھیں گے تو آپ کو بہت سے جہلا نظر آئیں گے، جو کسی نہ کسی کے لازمی مرید ہے، کسی نہ کسی کا وہ جاہل جو ہے نا یہ مرید ہوگا لازمی طور پہ۔ اور یہ جن لوگوں کے مرید ہوتے ہیں، الامان والحفیظ، میں نے ابھی پچھلی جو میری ویڈیو لانچ ہوئی ہے یوٹیوب کے چینل ختم نبوت ٹائمز کے اوپر، ادھر بھی میں نے بتایا، یہ جو ابھی آخری جو ویڈیو لانچ ہوئی ہے اس کے اندر میں نے تفصیلات بتائی تھی کہ یہ پورے پاکستان کے آپ پیر اکٹھے کر لیں، ان میں سے صرف شاید 1% واقعی اللہ کے ولی ہیں، واقعی وہ جو ہے نا وہ مرشد ہونے کے حقدار ہیں، اور 1% ان 100 میں سے 1% پیر ایسے ہیں واقعی جن کو کہا جا سکتا ہے کہ یہ پیر کامل ہے، یہ مرشد کامل ہے، یہ خود بھی قرآن اور حدیث کا عامل ہے، اور آگے یہ قرآن اور حدیث کے مطابق ہماری تربیت بھی کر رہا ہے، یہ جو ہے نا دادو رسیا کا شدائی نہیں ہے، اس کو یہ پیسے کی اس کو کوئی لالچ نہیں ہے، یہ اس کو جو ہے نا بچیوں کی ضرورت نہیں ہے، ہاں جی بچیوں کو اس کو دم کرنے کا کوئی شوق نہیں ہے۔ تو میری مراد آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ میں کہنا کیا چاہ رہا ہوں، کہ ایسے پیر بہت کم ہیں، 1% کر لیں پاکستان کے، اگر سارے پیروں کو اکٹھا کر لیں 1%، بقایا 99% وہ پیر ہیں، جیلی پیر ہیں، ڈبے پیر ہیں، جھوٹے پیر ہیں، جنہوں نے پیریت کا لبادہ اوڑا ہے، ان کی بڑے بڑے آستانے بھی بن گئے، بڑی بڑی گدیاں بھی بن گئیں، جبا دستار بھی ان کا آ گیا، تو ان لوگوں نے جو ہے نا دین کا حشر نشر کر دیا، عجیب ان کے کرتب بازی ہیں، اور یہی لوگ ہیں بعد میں یہ لوگ دعوے کرتے ہیں، کوئی مسیحیت کا دعویٰ کرتا ہے، کوئی مہدیت کا دعویٰ کرتا ہے، کوئی مجددیت کا دعویٰ کرتا ہے، تو اس قسم کے دعوے۔ اب آپ اگر تاریخ کا جو ہے نا بغور مطالعہ کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ مرزا غلام قادیانی کے نزدیک بھی یہی حلقہ تھا، یہی سارے معاملات تھے جس کو بعد میں اس کو جو ہے نا دعوے کرنے کے اوپر مجبور کیا تھا۔ یہ باتیں بڑی کڑوی ہیں، میں خود سنی ہوں، میں خود پیروں کو ماننے والا ہوں،
جو اللہ کے سچے خالص اچھے مسلمان لوگ ہیں، اللہ کے ولی اللہ ہیں، ان کو ماننے والا ہوں، میں منکر نہیں ہوں، لیکن یہ میں جو باتیں کر رہا ہوں بڑی کڑوی باتیں کر رہا ہوں، اور یہ باتیں وقت کی ضرورت بن گئی ہیں. آنکھیں کھولیں، نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے، مسلمانوں تمہاری داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں. آنکھیں کھولیں اور مجنو نہ بن جائیں. تو یہ جو مجنو لوگ ہیں انہوں نے جو ہے نا کام خراب کیے. تو ان جاہلوں سے اللہ بچائے، کیونکہ جہالت جب ہوتی ہے تو وہ آنکھوں کے آگے پٹیاں بند جاتی ہیں، اس کو پتہ ہی نہیں چلتا. پیر کی محبت ایک ایسی چیز ہوتی ہے، وہ بندے کو اندھا کر دیتی ہے، اندھا بولا اس کو سب کچھ ہی کر دیتی ہے، اس کو نہ ہی تو کوئی نصیحت کی بات وہ سن سکتا ہے، وہ گناہ ہوتا بھی دیکھتا ہے تو وہ اس کو نظر ہی نہیں آتا. تو یہ پیری کا نظام ہمارا کچھ اس قسم کا ہے. تو وہ پچھلے دنوں جو ہے نا، جب میں چند اس طرح کے جیلی پیروں کی نقاب کشائی کی تو ان کے مریدین وہ کمنٹ کر رہے تھے، شاہ جی ہم آپ کی بڑی عزت قدر کرتے ہیں، بڑا احترام کرتے ہیں، اور بڑے شوق سے آپ کو ایک عرصے کا فالو کر رہے ہیں، لیکن یہ جو آپ نے ہمارے پیر و مرشد ہمارے سرکار جی کے بارے میں یہ جو بات کی ہے نا، یہ بات تو ہمیں ہضم نہیں ہوئی، یہ بات نہیں ہمیں سمجھے. بقایا آپ کے کام بڑے اچھے ہیں، لیکن یہ والی جو بات کی ہے نا، یہ نہیں نہیں یہ ہو ہی نہیں سکتا، یہ ہے ہی نہیں، یہ بات جھوٹ ہے. تو یہ میں آپ کو بتا دوں، یہاں ہمارے مفتی صاحب بھی ابھی آگے ہیں آزاد پریس کلب سانگلہ ہل سے. تو اچھا، گزارش یہ ہے کہ یہ باتیں میں آپ کو پہلے بتا دوں، میں بڑی کڑوی کر رہا ہوں، لیکن یہ ہے کہ آپ لوگوں نے، اب ہماری عوام نے، ہمارے جاہل مسلمانوں نے ان پیروں کو سر پہ چڑھا لیا، ان ڈبے جیلی پیروں کے پاس اپنی بچیاں بھیجیں، اپنی بیویوں کو بھیجا، اپنی بیٹیوں کو بھیجا دم کروانے کے لیے، اپنی عورتوں کو ہم نے کھلا چھوڑ دیا، جاؤ تم جا کے ان کے آستانوں کو بھرو جا کے. تو ان کو جو ہے نا، میں یہاں کون سے اب باتیں بتاؤں آپ کو، دل خون کے عنصر ہوتا ہے جی، دل خون کے عنصر ہوتا ہے، کیا کریں ہم، یہ باتیں اب بتانی پڑتی ہیں. اب جن تک یہ ہم پیغام پہنچانا چاہ رہے ہیں وہ ہمیں سنی نہیں رہے، سوال اب یہ ہے کہ ان تک پیغام کیسے پہنچے. اب سوشل میڈیا یہ کیسا ذریعہ ہے جس کے ذریعے ہم نے اپنا پیغام پہنچانا ہے، اور وہ لوگ، وہ جاہل جو ہیں، وہ طبقہ، وہ ہمیں سنتا ہی نہیں ہے، اس کی سوشل میڈیا تک رسائی نہیں ہے، وہ یہ باتیں ہماری سنتا ہی نہیں ہے. اور اگر بالفرض کبھی سن لے بھول کے، یا ان تک کوئی ایسا، وہ سیریس انکار ہی کر دے، نہیں ایسا ہے ہی نہیں، یہ بات ایسی ہے ہی نہیں. ہمارے جو پیر صاحب ہیں یہ تو اللہ کے بلے بڑے پونچی سرکار، بڑی پونچی سرکار. ایک بات ہے یار، ہم ایمان کس کے اوپر لے کے آئے؟ ہم اللہ اور رسول کے اوپر ایمان لے کے آئے صلی اللہ علیہ وسلم. قرآن اور حدیث ہمارے لیے سب سے بڑا جو ہے نا پیر و مرشد ہمارا وہ ہے، قرآن اور حدیث. قرآن اور حدیث کے ہوتے ہوئے ایک شخص قرآن اور حدیث کی مخالفت کر رہا ہے، ایک ایسی نئی چیز آپ کو دے رہا ہے جو قرآن اور حدیث میں نہیں ہے، تو آپ کے کون سے دل گردہ ہے آپ کا کہ آپ قبول کرتے ہیں اس کو؟ پھر اس کی طویلیں کرنی شروع کرتے تھے، نہیں نہیں اس سے مراد یہ ہے، اگرچہ قرآن میں یا حدیث میں یہ بات ایسے لکھی ہے، لیکن یہ جو ہمارے حضرت جی نے کہا ہے، یا یہ جو حضرت جی نے کیا ہے نا، ہمارے سرکار جی نے، نہیں یہ جو ہے نا، یہ ہے اصل یہ بات ہے. یا کس قسم کے آپ مسلمان ہیں، مجھے تو یہ نہیں سمجھ آتی، سمجھ سے بالا تر ہے قسم خدا کی. کون سے پیر پالے ہوئے ہیں آپ لوگوں نے؟ ہم لوگ بات کرتے ہیں اگر سوشل میڈیا پہ آ کے تو ہمارے اوپر آپ لوگ پھر فتوے ٹھونپنے شروع کر دیتے ہیں، بھابھی ہو گیا جی، بھابھی ہو گیا، دیوبندی ہو گیا. کوئی یار اپنا بھی تو احتساب کرے آپ لوگ، ہاں جی. اور کچھ شیطان جو ہیں وہ پھر ہمارے بارے میں محاذرے شروع کر دیتے ہیں، اور مبشر شاہ جو ہے نا یہ صرف شہرت چاہتا ہے، شہرت کے لیے کر رہا ہے، اس کو شہرت چاہیے. لکھ دی لعنت جھوٹوں کے اوپر. وَاتُ عِزُّ مَنْ تَشَاءُ وَاتُ ذِلُّ مَنْ تَشَاءُ. عزت ذلت میرے مالک کے اختیار میں ہے، کسی انسان کے اختیار میں نہیں ہے. اور عزت کے لیے جو یہ اس طرح کے کام کرتا ہے، اس کو اللہ ذلیل کرتا ہے، اس کو خوار کرتا ہے،
اللہ پاک کے حکم سے جو ہماری ہمیں عزت پہلے نمبر پہ تو آج تک رتی برابر بھی دل میں نہیں یہ بات آئی، دماغ میں یہ بات نہیں آئی کہ ہم عزت کے لیے یہ کام کریں، ہم فقط اپنی غلامی کا ذرا سا حق ادا کر رہے ہیں، غلامی رسول کا ذرا سا ہلکا سا جتنی ہماری بساط ہے اس کے مطابق ایک حق ادا کر رہے ہیں، وہ حق ادا ہو جائے وہ قبول کر لیں بس اتنے کافی ہے۔ اور رہی بات عزت ذلت کی، عزت ذلت تو میرا مالک دیتا ہے، ہمیں عزت ذلت کا تو چکر ہی کو نہیں، ہم نے تو یقین جانے کبھی یہ جنت کا بھی ہمارے ذہن میں نہیں آیا کہ وہ حوریں ملیں گی، وہ جنت کے باغ ہوں گے، وہ درخت ملیں گے اتنے، اور وہ لمبی چوڑی جنت ہوگی، وہ برحق ہے، سب چیزیں برحق ہیں، لیکن کبھی ذہن میں نہیں آیا۔ ہم تو یہ ہے کہ بس وہ ہمارے وہ مالک جو ہیں ہمارے آقا وہ بس راضی ہو جائیں، بس وہ راضی ہو جائیں، بس ہمیں تو بس وہ ہی چاہیے، وہ ایک چیز چاہیے بس، ہمارے سرکار راضی ہو جائے۔ تو آپ لوگوں کو اگر کوئی چیز بتاتے ہیں تو آپ الٹا جو ہے نا اس چیز کو قبول کرنے کے اوپر طویلیں شروع کر دیتے ہیں، اوپر اگلے کو بندے کو ذلیل کرنا شروع کر دیتے ہیں، کوئی عقل کے نو لے لو، کوئی شرم کر لو، کمال ہو گئی۔ تو بہرحال ان ڈبے پیروں کو یار دیکھیں، میں نے ایک عرصے کا شور مچایا ہے سوشل میڈیا کے اوپر، یہ تو ابھی آ رہے ہیں یہ دعوے دار، کوئی کہتا ہے میں 11واں خلیفہ ہوں، تو کوئی کہتا ہے میں 12واں خلیفہ ہوں، کوئی کہتا ہے میں مسیح موت ہوں، کوئی کہتا ہے میں مجدد ہوں، تو کوئی کلندر ہوں، تو کتب ہوں، تو اپنے منہ میاں مٹھو۔ تو یہ اب اور آئیں گے، یہ بڑے آئیں گے، بڑی تیزی سے آئیں گے، یہ میں ایک عرصے کا بتا رہا ہوں۔ آپ لوگوں نے ان کو ہلاشیری دی، آپ لوگوں نے ان کی تھپکیاں لگائیں، آپ نے کہا واہ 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 کیا بات ہے جی، حضرت جی آپ تو بڑی پونچی سرکار ہے، ہمارے یہ جو خطیب حضرات ہیں، یہ جو برساتی مینڈک ہے جی، یہ خطیب ان، یہ جو نوٹوں والے صاحب تھا والے پیر خطیب، ان کی بات کر رہا ہوں، اشتہاری خطیب، اشتہاروں پہ بڑے بڑے نام لکھوانے والے، یہ ان کی بات کر رہا ہوں، یہ ان لوگوں نے سٹیجوں کے اوپر جا کے نا، ان لوگوں کے سٹیجوں پہ جا کے ان کو ان کی داد دی، ان کو تھپکیاں لگائیں، ان کو کہا، ان کے قصیدے گائے، ہاں جی، کیونکہ 50,000 روپیہ لاکھ روپیہ دیا تھا اس پیر نے اس کو، اب وہ اس کے قصیدے نہ گاتا تو اور کیا کرتا، اس کی دکانداری کا مسئلہ۔ تو ان خطیبوں نے جا کے ان کو چڑھایا، لوگوں نے حجت بنایا، لوگوں نے کہا واہ یار یہ اگر عالم ہے، یہ علامہ صاحب، یہ مفتی صاحب، یہ خطیب صاحب، یہ شعلہ بیان صاحب، یہ اگر یہ بات کر رہا ہے تو یہ واقعی یہ بہت بڑا پیر ہی ہوگا۔ یہ ساری ملی بھگت سے یہ ڈرامہ ہوا ہے اور یہ ہو رہا ہے، یہ بڑی کڑوی باتیں ہیں بھائی، میں سیدھی سی بات، مجھے پتا ہے یہ مخالفت بڑی ہو رہی ہے، بہت کچھ آپ کہیں گے جس کے جو دل میں آئے گا کہیں گے، تو مجھے اس سے کوئی غرض ہی نہیں ہے، لینا دینے نہیں، ہم تو وہ چوکی دار ہیں بھائی، چوکی دار ہیں سرکار کے دین کے، چوکی دار ہیں، چوکی دار ہیں ہم، تو ہم تو اس کتے کا حق ادا کر رہے ہیں جو کتا اپنے مالک کے چوکٹ کے اوپر بیٹھ کے مالک کی دہلیز کو پھلانگنے نہیں دیتا کسی کو، وہ حق ادا کر رہے ہیں بس۔ تو دلوں کے بید اللہ جانتے ہیں، یہ اگر ہماری باتوں کے اندر حقانیت نہیں ہے، سچائی نہیں ہے، تو آپ بتا رہے ہیں کہ یہاں پہ تم جھوٹے ہو، یہ تم غلط کر رہے ہو۔ یہاں دیگر علماء کرام بھی ابھی بیٹھ کے سن رہے ہیں مجھے، مفتیان کرام سن رہے ہیں ماشاءاللہ، میں دیکھ رہا ہوں۔ تو گزارا یہ ہے کہ ان کو ان کی حوصلہ افزائیاں نہ کریں، ان کو ان کے حال کے اوپر چھوڑ دیں، اور جہاں پر یہ لوگ غلطی کرتے ہیں آپ کہیں بولیں، آپ بھرے مجمع کے اندر کھڑے ہو جایا کریں۔ میں آپ کو بتا دیتا ہوں دو چار موٹی موٹی باتیں بتا دیتا ہوں، زیادہ علمی باتیں نہیں بتاتا، موٹی موٹی باتیں۔ ایک پیر کی داڑھی چھوٹی ہے، داڑھی چھوٹی ہے، آپ اس کو کہیں بار بار کہیں ہو تیری تو داڑھی نہیں شریعت کے مطابق، سنت کے مطابق داڑھی نہیں، تو اٹھ کے پیر بنا ہے، تو ہمیں جو ہے نا تربیت کرنی شروع کر دی ہے، تو پہلے خود تو شریعت کا عامل بن جا۔ یہ ایک بات بتا رہا ہوں۔ اس نے وہ انگوٹھیاں پہنی ہیں 5, 7, 10 ادھر، اس کو کہیں یار ایک انگوٹھی سنت ہے اور اس کے اندر ایک نگ ہونا چاہیے، یہ شریعت ہے ہماری، یہ سنت ہے میرے آقا کی، تو نے یہ 4-5 جو ڈالی ہیں یہ کون سی شریعت ہے، یہ کون سا سنت ہے، تو خود سنت کا عامل نہیں ہے، اٹھ کے چلا ہے تو ہماری تربیت کرنے۔ جی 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 علامہ صاحب،
یہ وہابی دیوبندی کا فتویٰ آ جائے گا آپ کا یہ میسج. ہاں جی بہت کچھ ہوتا ہے جی. یہ وہابی دیوبندی کا فتویٰ تو ہم پہ ایک عرصے کا لگ رہا ہے, اور لگانے والے بھی چند شریر لوگ ہیں, ان پیروں کے ہی مرید تھے جو ہم پہ لگا رہے ہیں, تو ہمیں اس کی کوئی غرض ہی نہیں ہے. ہم ان کو جوتے کی نوک پہ بھی نہیں رکھتے, جو مرضی کریں, ہم ان کو کیا سمجھتے. اچھا اچھا گزارا یہ ہے کہ اچھا شریعت کی بات بتا رہا ہوں, داڑھی سنت کے مطابق ہے, ٹھیک ہے جی, امامہ شریف ہے, سبحان اللہ کیا بات ہے, پانچ وقت کا نمازی ہے, آنکھ میں شرمو ہی آیا ہے, آنکھ میں شرمو ہی آیا ہے, وہ بچیوں کو تاڑتا نہیں ہے, تھپکیاں نہیں دیتا, دم درود نہیں کرتا, پردہ سختی سے پردہ ہے اس کا, سختی سے پردہ ہے, عورت اس کے سامنے نہ آئے بالکل, وہ ڈانٹ پلا دیتا ہو, اوکے یہ بچیاں لے کے کیوں آئے ہو تم, یہ ان کو تو گھروں میں رہنا چاہیے تھا, پیر گھروں میں نہ جاتا ہو, ہاں ہاں گھروں میں نہ جاتا ہو, وہ فیض بانٹنے کے لیے گھروں میں نہ جاتا ہو, یہ بھی میں آپ کو بتا دوں, آپ فیض بانٹنے کے لیے, فیض میں دینے آئے ہوں, بھائی کون سا فیض تمہارا وہ گھروں میں جا رہا ہے, یہ جیلی پیروں کی علامتیں بتا رہا ہوں آپ کو, جیلی ڈبے پیر, جیلی پیر. اچھا تو دوسری بات یہ ہے کہ وہ عالم دین بھی ہونا چاہیے. اللہ حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ نے جو پیر کامل کی شرائط بیان کی ہیں ان میں سے پہلی شرط یہ ہے کہ عالم دین. میں آپ کو بتاتا ہوں, میں اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں, آپ کسی سے بھی جا کے پوچھ لیں, کسی عالم دین سے جا کے, یہ جو پیر ہوتے ہیں یہ جاہل ہوتے ہیں یار, شاید ہی کوئی دو چار پیر ہوں گے کہ جو عالم دین ہوں گے, دو چار پیر ہوں گے یار. آپ مجھے پتہ ہے آپ مجھے بہت آج آپ غصہ آپ نکالیں گے میرے اوپر, کیا کروں میں, سچی باتیں بتانی, یہ جتنے علماء ہیں ان کو پیر بننا چاہیے تھا, اللہ کی قسم جتنے مفتی ہیں نا یہ ہیں پیر, یہ ہیں پیر, یہ علماء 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 یہ ہیں پیر, ان کو پیر بننا چاہیے تھا, لیکن یہ تو پیر بنے نہیں. عالم تو پھر عالم ہوتا ہے نا, اس کی اپنی ایک وجاہت ہوتی ہے, اس کے سینے میں قرآن اور حدیث ہوتا ہے, اس کو پتہ ہوتا ہے کہ کہاں پہ کیا معاملات ہیں, وہ ان چکروں میں پڑتا بھی نہیں ہے, ان دکانداریوں میں. تو یہ طبقہ اب علماء کا طبقہ سائڈ پہ رہا, اب جوہلا نے ان کی جگہ لے لی, اب یہاں پر یہ بھی ڈرامہ ہے کہ ایک پیر ہے اس نے جناب وہ محنت کی, ریاضت کی, عبادت کی, عمل کیا, سنتوں کا عامل ہوا, قرآن حدیث کا عامل ہوا, اور اس کو رتبے ملے, درجات ملے, ٹھیک ہے وہ مرشد کامل ہے, لیکن اب اس کے مرنے کے بعد اس کی جو اولاد آئی ہے کیا وہ بھی مرشد بن گئی, یہ جو صاحبزادے ہیں, صاحبزادہ صاحب بڑے شوق سے لکھتے ہیں اپنے نام کے ساتھ صاحبزادہ, ابے یار صاحبزادہ شکل دیکھو اپنی جا کے, وہ تو تمہارے ابا تھے, اللہ ان کو غریق رحمت کرے, ٹھیک ہے انہوں نے محنت کی, وہ درجات کو پایا, تو کہاں سے ولی بن گیا. تو یہ دکانیں پھر بعد میں شروع ہو جاتی ہیں, نسل در نسل دکانیں, وہ گدی نشین, صاحبزادہ جانشین, ہاں جی. تو یہ بعد میں ایک دکانداریوں کے کیسے یار, یہ پھر ان لوگوں کے پاس جو طبقہ اکٹھا ہوتا ہے سمجھ سے بالاتا رہا ہے کہ ان میں عقل نہیں ہوتی, سوچ نہیں ہوتی, کیا یہ سوچ کے جاتے ہیں وہاں, کیا معاملات ہے اللہ ہی جانتا ہے. علماء کے پاس یہ لوگ آتے نہیں ہیں, یہ جوہلا کا سارا طبقہ ان ڈبے جیلی پیروں کے پاس اکٹھا ہوتا ہے, علماء سے یہ دور رہتے ہیں, مفتیان کرام سے علماء سے یہ دور رہتے ہیں, علماء کی بات تو یہ مانتے نہیں ہیں. کون سے مذہب کے پیروکار ہیں بھائی آپ, کس دین اور اسلام کی آپ بات کر رہے ہیں, اپنا محاسبہ کریں. اور یہ جو باتیں میں کر رہا ہوں یہ ان جوہلا تک آپ پہنچائیں, ان کی تربیت کریں, آپ ایک مبلغ بنیں, ہمارا یہ پیغام ان تک پہنچائیں, کیونکہ یہ سوشل میڈیا, اب یہاں تو پڑھے لکھے لوگ ماشاءاللہ آپ لوگ دیکھتے سنتے ہیں, لیکن یہ جوہلا کی رسائی ان پیغامات تک نہیں ہوتی, وہ ہمیں فالو کیسے کریں گے جب ان کی رسائی نہیں ہوگی. اچھا یہاں پر میں بہت ٹائم لے لیا, اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں, آخر میں پیغام ایک دینا ہے, میری کتاب آ رہی ہے حیات عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام, حیات عیسیٰ,
ایسی کتاب کہ انشاءاللہ عزوجل کے قادیانیت مرضیت کی سمجھ لے کے اس کو اس مرضیت شکن قادیانیت شکن کتاب ہوگی انشاءاللہ. یہ سمجھ لو میرا چیلنج سمجھ لیں، یہ میرا دعویٰ سمجھ لیں، اللہ کے بھروسے کے اوپر، اللہ کی رحمت کے بھروسے پر، نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت نظر کے بھروسے کے اوپر میں یہ عرض کر رہا ہوں، ایسی کتاب انشاءاللہ کہ یہ پھٹے چک دے گی انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے انشاءاللہ. آپ دیکھیے گا تو اچھا وہ کتاب کی پہلی جلد حیات عیسیٰ کی ابھی آ رہی ہے انشاءاللہ، ان قریب آ رہی ہے. جس جس کو یہ کتاب چاہیے ہو اور جتنے نسخے چاہیے ہوں یہ مجھے ابھی بتا دیجئے گا، واٹس ایپ کے اوپر آپ بھلے بتا دیں یا اسی ویڈیو، یہ ابھی یوٹیوب کے اوپر بھی یہ ویڈیو اپلوڈ کریں گے ہم، تو اسی ویڈیو کے نیچے بھی آپ کمنٹ کر کے بتا دینا کہ مجھے چاہیے کتنے نسخے چاہیے، یہ بھی بتا دینا تاکہ میں اتنے چھپواؤں، اتنے نسخے چھپواؤں، تو یہ بعد میں آپ نے خریدنی بھی ہے. آپ یہ سمجھ لیجئے گا ہو سکتا ہے کہ یہ 350 روپے تک کی ایک کتاب ہو ایک جلد، تو آپ مجھے جتنے نسخے چاہیے ہوں زیادہ سے زیادہ تعداد میں آپ نے خریدنی ہے، 100 نسخہ، 200 نسخہ، 500 نسخہ، یہ آپ لے کے جتنی ہمت ہے نا یہ آپ نے تقسیم کرنی ہے، اور یہ مجھے لکھوا دیجئے گا تاکہ میں نوٹ کر لوں اور جب چھپے تو پھر آپ تک پہنچا دوں، ٹھیک ہے؟ اور ہم جب چھپوائی کریں تو پھر اتنی تعداد میں. اس کی جلدیں یہ پوچھ رہے ہیں آصف بھائی کہ کتنی جلدیں ہوں گی، ابھی تک آصف بھائی میں نہیں کچھ کہہ سکتا کتنی جلدیں ہوں گی کیونکہ مواد بہت زیادہ اکٹھا ہو گیا. ابھی تو یہ ہوگا پہلی جلد لغات کے اوپر جو توفہ، قد خلط، نزول، رفع کی لغات ہیں، کیونکہ یہ مرضئی جو ہے نا یہ لفظوں کے ہیر پھیر میں انسان کو گھماتے ہیں، وہ یہ دیکھو نا اس کا ترجمہ یہ ہے تو یہ ترجمہ یہ ہے تو یہ یہ ترجمہ یہ ہے، تو ترجمے میں بھی یہ کچھ کا کچھ ترجمہ کر جاتے ہیں. تو یہ لغات کے اوپر پہلی جلد ہے، یہ سمجھ لیں کہ ایک ہر مناظر کے پاس یہ پہلی جلد تو کم از کم ہونی چاہیے، پہلی جلد ہی کافی ہے کسی مرضئی کی بولتی بند کرنے کے لیے، پہلی جلد ہی کافی ہوگی انشاءاللہ. تو اس کا مواد قسط در قسط آئے گا، اس کا میں کچھ نہیں کہہ سکتا کتنی جلدیں ہوں گی، لیکن جب جب آتی رہیں گی وہ آپ تک پہنچتی رہیں گی انشاءاللہ عزوجل. تو یہ مجھے آپ تعداد ضرور بتائیے گا بھائی، ٹھیک ہے جی؟ تو جتنے دوست ابھی سن رہے تھے سب کا بہت شکریہ، بہت نوازش، آپ نے بڑے دل جمی کے ساتھ ہمارا پیغام سنا، اور اس پیغام کو آپ اب ہمارے جو ہے نا ایک اچھے دوست ہونے کے ناطے آپ اس پیغام کو آگے پہنچائیے گا، واٹس ایپ کے اوپر آپ شیئر کیا کریں ہماری ویڈیوز کو، ہمارے یوٹیوب چینل کو یار آپ سبسکرائب لازمی کریں، گھنٹی کے بٹن پر کلک کر لیں. قادیانیت مرضیت بڑی تیزی کے ساتھ پھیل رہی ہے، یہ اندر کے معاملات ہیں، آپ کو شاید پتہ نہیں ہے، آپ اس کو اتنی سنجیدگی سے نہیں لے رہے، کیونکہ میں ختم نبوت کے محاذ کے اوپر کام کر رہا ہوں تو مجھے وہ پوری ورلڈ کی جو خبریں ہوتی ہیں میرے پاس اکٹھی ہوتی ہیں، مجھے پتہ ہوتا ہے کہ کہاں پہ کیا ہو رہا ہے، کیا معاملات ہیں. تو آپ لوگ اس کو بڑی سنجیدگی سے لیں، آپ لوگ آپ درد مند مسلمان ہیں ماشاءاللہ، تو آپ قدمے درمے سخنے ہر اعتبار سے عقیدہ ختم نبوت کے آپ جو ہے نا ساتھ ساتھ چلیں، اور ہمارا جو ختم نبوت فورم ہے اس کے ساتھ آپ معامل رہیں ہر اعتبار سے. تو اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، آپ کا ہمارا اللہ حامی و ناصر ہو. یہ کال کر رہے ہیں قمر الزماں بھائی، کالے نہ کیا کریں مجھے، آپ دیکھ بھی رہے ہیں کہ میں لائیو ہوں اور اوپر سے کال کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہی ہمارا مسئلہ ہوتا ہے، واٹس ایپ کے اوپر بھی یہی مسئلہ ہوتا ہے، میں کوئی کام کر رہا ہوتا ہوں بیچ میں واٹس ایپ کے اوپر ہی کال کر دیں، نہیں دیکھتے کہ بھائی بندہ اگلا کوئی مصروف ہوگا، کوئی کام کر رہا ہوگا، لیکن وہ کالیں شروع کر دیتے ہیں، اب بندہ کس کس کو روکے، بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے. آپ کو چھوڑنے کا بھی دل نہیں کر رہا، بہرحال ٹائم بھی شارٹ ہے اور اتنا ٹائم بھی میں نہیں لینا چاہتا آپ کا، بس آپ سے اجازت اب چاہوں گا، آپ کے میسیجز وغیرہ میں دیکھ لیتا ہوں، ٹھیک ہے؟ تو آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں، واٹس ایپ کے اوپر آپ ہمیں جوائن کریں، اور اگر میں آپ کو جواب نہیں دیتا واٹس ایپ کے اوپر تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم آپ کو بھول گئے ہیں،
مصروفیت کچھ ایسی ہوتی ہے کہ میں جواب دینا مشکل ہو جاتا ہے. تو لیکن یہ ہے کہ آپ ہمیں یاد ہوتے ہیں, ہم نے آپ کا نام سیو کر لیا ہے, آپ کا شہر, آپ کا ملک, کس ملک میں آپ ہیں وہ سیو کر لیا ہوا ہے میں نے, تو وہ آپ تک میری باتیں پہنچتی رہتی ہیں. جی قمر الزماں بھائی دعا کر رہے ہیں, بہت شکریہ جلانی صاحب, بہت شکریہ, اللہ تعالیٰ آپ کو بھی سلامت رکھے, شاد آباد رکھے. ہمارے دوست بہت پیار محبت کرتے ہیں ہم سے, اللہ کی قسم بہت پیار محبت دیا آپ لوگوں نے. اور یہ جو جیلسی لوگ ہوتے ہیں جو اس قسم کے, ان کی پرواہ نہیں ہم کرتے, ان کے وہ ہر جگہ ہی ہوتے ہیں, ان کو ہم ان کو کچھ سمجھتے ہی کچھ نہیں. تو بس ہمیں تو, ہم تو خود پیار محبت والے ہیں, ہم آپ ہمارے لور ہیں, ہم آپ کے لور ہیں جی. تو بس ایسے پیار محبت والا یہ صاف تب ہے, تو یہ آگے چل رہے. تو بہت شکریہ جی, اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.